दोस्तों आज़ाद वन इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। इसराइल और हिजबुल्लाह के बीच लेबनान की ज़मीनों पर बड़ी सख्त जंग चल रही है। लेबनान में जितना आईडीएफ अंदर घुसी है वो फंस गई है, और अब खबर ये है कि इस हद तक कल आईडीएफ फंस गई एक जगह पर, एक मोर्चे पर, लेबनान की ज़मीन पर, कि उसे अपने फ़ौजी खुद मारने पड़े। इसकी खबर सामने आई है और दो सोर्सेज से आई है, और दोनों सोर्स अपने आप में बहुत बड़े हैं। एक तो है मारियो नौफल, एलन मस्क के बहुत बड़े मुरीद हैं। एलन मस्क के साथ इंटरव्यू, दुनिया का सबसे बड़ा आदमी डोनाल्ड ट्रंप, दुनिया की बड़ी हस्तियां, और सीरियस सिंसियर गाय है, और मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं इसके, सब्सक्राइबर्स या फॉलोअर्स ट्विटर पे। इन्होंने क्या कहा है मारियो नौफल ने? इजरायली स्ट्राइक्स allegedly kill own soldiers to avoid capture by हिजबुल्लाह। असल में हिजबुल्लाह आईडीएफ के फौजियों को पकड़ने के, उन्हें अगवा करने के बेहद करीब पहुंच चुका था। अगवा का मतलब समझिएगा ज़रा बाद में, यानी उन्हें जिंदा पकड़ने के करीब पहुंच चुका था हिजबुल्लाह के लड़ाके। इतनी बुरी तरीके से उन्हें घेर लिया गया था कि या तो वो सरेंडर करते या उन्हें घायल कर दिया होगा। उनके करीब पहुंच गए थे हिजबुल्लाह के लड़ाके, आईडीएफ की टुकड़ी के। तभी जो ड्रोन्स ऊपर से नज़र रख रहे थे वहाँ से फायर किया गया और इजराइल की तरफ से, और अपने फौजियों को मार दिया गया, ताकि, ये दावा किया गया है मारियो नौफल की तरफ से, ताकि इजराइल के फौजी जिंदा हिजबुल्लाह के कब्जे में ना जाएं। इसे कहते हैं हैनिबल डायरेक्टिव। हैनिबल डायरेक्टिव, समझ रहे आप? ये इजराइल का हैनिबल डायरेक्टिव है, और इसका मतलब जो होता है ना, उसको बहुत डीप में और बहुत से एग्जाम्पल्स और बहुत सी हिस्ट्री के साथ समझाने के लिए अलग से रिसर्च शो आपके लिए कोशिश करूंगा बनाऊं। लेकिन हैनिबल में ये है, हैनिबल डायरेक्टिव ये कहता है कि अगर आप अपने फौजियों को नहीं बचा सकते, मार दो, लेकिन दुश्मन के हाथ उन्हें जिंदा न पड़ने दो, क्योंकि इजराइल को पीछे इतिहास में एक एक फौजी के बदले सैकड़ों फौजी देने पड़े हैं। अब वो उस तरीके से काम नहीं करना। यही तो हुआ था 7 अक्टूबर में। मकसद तो यही था कि हज़ारों फ़लस्तीनी कैदी जो इजरायली जेलों में बंद हैं उन्हें रिहा करे इजराइल। लेकिन इस बार कहानी कुछ दूसरी हो गई। ये एक फुल फ्लैश जंग हो गई। इससे पहले कॉन्फ्लिक्ट्स हुआ करते थे। हालांकि जंग के नज़रिए से बहुत से लोग और हम भी नहीं देखते, लेकिन इजराइल के लिए ये जंग है, क्योंकि नेतन्याहू ने कहा था डिक्लेरेशन ऑफ वॉर। मारियो ने क्या कहा? अकॉर्डिंग टू लेबनीज मीडिया के मुताबिक हिजबुल्लाह वॉज क्लोज टू कैप्चरिंग इजरायली सोल्जर। हिजबुल्लाह बहुत करीब था इजरायली फौजियों को पकड़ने के। ख़याम एरिया में, जो लेबनान का ख़याम एरिया है वहाँ पर, मतलब बस पकड़ने वाला था, गबदने वाला था। इसके बाद क्या हुआ? इसके रिस्पॉन्स में, इसके जवाब में इजरायली फोर्सेस ने, कहते हैं कि कथित तौर पर, एयर स्ट्राइक्स कर दी उस ख़याम एरिया में, उसी स्पॉट पर जहाँ पर आईडीएफ के बंदे पकड़े जाने वाले थे। एयर स्ट्राइक्स कर दी, किलिंग देयर ओन सोल्जर्स टू प्रिवेंट देयर कैप्चर, और अपने फौजियों को अगवा होने से बचाने के लिए उन्हें मार दिया। मतलब उनका मारा जाना तो कबूल है, उनका अगवा हो जाना नहीं, क्योंकि अगवा हो जाना इजराइल को मजबूर कर देता है। अगर इजराइल का एक भी होस्टेज आज जिंदा ना हो, मैं आपको कह रहा हूं, अगर एक भी होस्टेज आज जिंदा ना हो, यह खबर मिल जाए, तो गजा का क्या होगा आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ट्रूस होने से पहले, सीज़फायर होने से पहले आग का गोला बना देगा वो गजा को। खैर, ये जो है मारियो नौफल जो है, उन्होंने LBCI न्यूज़ के हवाले से लिखा है लेबनान की। हाँ, कमाल की बात इसमें ये है कि ये ट्वीट बाद में मिल नहीं रहा, खो गया है, हाइड हो गया है, क्या हो गया है। लेकिन इसकी आप नज़ाकत को समझिए। इजराइल कभी नहीं कहेगा कि उसने हैनिबल चला दिया, ठीक है, हैनिबल डायरेक्टिव को अंजाम दिया, वरना फिर जवाब देते नहीं बनेगा अपने लोगों को। हिजबुल्लाह कभी नहीं कहेगा कि इजराइल ने अपने फौजियों को मार दिया। हमेशा हिजबुल्लाह ये कहेगा हमने मारा है। वो नीची नहीं होने देंगे, ये ऊंची करेंगे। अच्छी बात है, जंग में होना चाहिए, लेकिन मीडिया कहीं नजर रखे हुए है। कुछ सोर्सेज होते हैं हिजबुल्लाह के अंदर भी, कुछ आईडीएफ के अंदर भी, वहाँ से खबर छनकर आती है। आप इन बातों को, जो ज़हीन लोग हैं वो समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। अच्छा, पैलेस्टीनियन न्यूज़ करके एक एक्स हैंडल है, ये भी बड़ा काफ़ी बड़ा है,
ابھی حالانکہ ہزاروں میں ہے، لاکھوں میں پہنچ رہا ہے، لیکن پرو ہیومینیٹیرین ایکٹیوسٹ ہے، انہوں نے بھی جو لکھی جانکاری وہ دیکھی، اٹس کنفرمڈ، اور انہیں بہت پڑھا جاتا ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کنفرم ہے کہ اسرائیلی فوجیوں کی ایک ٹکڑی، ایک گروپ وہ پکڑا جانے والا تھا حزب اللہ کے ہاتھوں، اغوا ہونے والا تھا کل رات، لیکن آئی ڈی ایف کے ہیلی کاپٹر نے یا پھر ایک ڈرون نے ایک میزائل لانچ کی اس یونٹ پر اور ان سبھی کو مار دیا تاکہ وہ پکڑے جانے سے بچ سکیں۔ اسرائیل کل دیئر سولجرز، اور یہی ہینیبل ڈائریکٹیو کہلاتا ہے۔ میں نے بہت سی سیریز دیکھی ہیں، خاص طور سے میری دلچسپی رہتی ہے غزہ اور ویسٹ بینک کے اندر کیسی ہے زندگی وہ جاننے کی، تو فودا ایک سیریز تھی وہ دیکھی تھی، اسرائیل کے بارے میں بھی جاننے کو ملا، اس میں بھی ہینیبل ڈائریکٹیو کا ذکر تھا۔ خیر تھوڑی سی اور خبریں ہیں، وہ یہ ہیں کہ رات لڑائی واقعی میں نے آپ کو لاسٹ اپنے بلیٹن میں بتایا تھا کہ آئی ڈی ایف اور حزب اللہ کے بیچ سب سے خونی لڑائی اس وقت چل رہی ہے، اور یہ خبر یو این نے خود دی ہے، یونیفل نے دیا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس دوران یہ سب ہوا ہوگا۔ نان سٹاپ یہ لکھا گیا ہے سپریس نیوز میں کہ نان سٹاپ اٹیک ہو رہے ہیں سوسائڈ ڈرون سے، حزب اللہ نے رات سوسائڈ ڈرون سے نان سٹاپ اٹیک کیے ہیں، ایف پی وی ڈرون سے بھی کیے ہیں، جس میں لگ بھگ مانا جا رہا ہے کہ 28 ڈرون شامل تھے، روس سے ملی ہوئی یا روس میں بنی ہوئی کارنٹ میزائلز بھی تھیں، کارنٹ اینٹی ٹینک میزائل، اور ریزسٹنس فائٹرز بتایا گیا ہے کہ وہ لگاتار انگیج رہے اینمی کے ساتھ، سولجرز کے ساتھ لڑائی میں، اور یہ زیرو ڈسٹنس سے فائٹ ہوئی ہے الخیام میں۔ دیکھیں آ گیا نا، الخیام ہی وہ جگہ ہے جہاں کچھ گڑبڑ ہوئی ہے۔ الخیام میں زیرو ڈسٹنس کا مطلب آپ سمجھیں آمنے سامنے سے گولی چل رہی ہے۔ ہو سکتا ہے پاسبلٹی وہ جو ماریو کا ٹویٹ تھا، حالانکہ ہم نے ان کے حوالے سے دکھایا ہے، اور آج شام تک یہ شاید خبر اسٹیبلش ہو جائے گی کہ کچھ کانڈ ہو گیا ہے جی۔ اگر اسرائیلی اخباروں میں فوٹوز آ گئے 3 4 5 فوجیوں کے، آپ سمجھ لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ پرے فار دا ہانریبل ریزسٹنس فائٹرز، یہ کہتے ہیں ان کے لیے دعا کرو۔ ایک اور انہوں نے جو حزب اللہ کا رات بھر اٹیک چلا ہے، وہ لیبنیز ویب سائٹ المایدین نے بھی چھاپا ہے کہ حزب اللہ انٹرسیپٹس انویڈنگ اسرائیلی فورسز بامبس نیومرس سائٹس۔ حزب اللہ نے اپنی زمین پر جو انویڈ کرنے، حملہ کرنے گھس رہی تھی اسرائیلی فورسز، ان کو انٹرسیپٹ کیا، ان سے مقابلہ کیا، انہیں کھدیڑا بھی، اور کئی اسرائیل کے جو قبضے والے علاقے ہیں وہاں پر لگاتار بمبنگ کی۔ دونوں باتیں اسٹیبلش ہو رہی ہیں، ڈرون سے حملے ہوئے لگاتار، اور اپنی زمین پر زیرو ڈسٹنس سے فائٹ بھی ہوئی ہے۔ اس میں نے پڑھا تو ایک نہیں دسیوں جگہ کی، ہاں ٹینکس اڑائے ہیں۔ میں بھی آپ کو بتاتا ہوں، انہوں نے یہ جو حزب اللہ نے جانکاری دی ہے، اس اخبار نے اس جانکاری پہ لکھا ہے کہ چاما میں ایک قلعہ ہے، چاما جو گاؤں ہے یا ٹاؤن ہے لیبنان کی زمین پر، وہاں پر ایک قلعہ ہے، اس کے آس پاس کے علاقے میں حزب اللہ کے فائٹرز نے ایک اسرائیلی مرکبہ ٹینک کو تباہ کر دیا گائیڈڈ میزائل سے، یہ وہی ہوگی کارنٹ۔ اس کے علاوہ یہ بتایا گیا ہے کہ اس میں جو لوگ، جو کریو جو تھا موجود تھا، وہ بری طریقے سے زخمی ہوا، اینڈ ایون کلنگ سیورل، اور کئی لوگ مارے گئے، کئی لوگ اس حملے میں مارے گئے اسرائیل کے فوجی۔ another مرکبہ ٹینک، ایک اور مرکبہ ٹینک جو الخیام ڈیٹینشن سینٹر کے پاس تھا، وہاں اسے آگ لگا دی گئی، سیٹ ابلیز، دہکا دیا، شعلوں میں بالکل بدل دیا، killing and injuring its crew، اور اس کے جو کریو ممبر تھے موجود اس ٹینک کے جسے آگ لگایا گیا، ان میں سے بہت سے مارے گئے، بہت سے زخمی ہوئے۔ کل کی رات کی ڈیٹیل آج شام تک بڑے فلک پر آ جائے گی، میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، کل کچھ رات گڑبڑ ہوئی ہے۔ حزب اللہ نے گائیڈڈ میزائل داغی تھی جس سے اس ٹینک میں آگ لگی۔ اس کے علاوہ الخیام میں اور بھی حملے ہوئے، اور یہ بتایا گیا ہے الجبیان میں اسلامک ریزسٹنس فائٹر نے جو ہے وہ انویڈنگ اسرائیلی فورس کا مقابلہ کیا۔ رات 8:30 بجے تک یہ مقابلے چلتے رہے۔ تل نحس علاقہ ہے، کفر قلعہ ہے، یہاں پر بھی اسرائیلی فوجیوں پر جم کر چاروں طرف سے گھیر کر حملے کیے گئے ہیں، اس بات کی جانکاری دی گئی ہے، اور باقی آپریشنز اوور ویو میں تو منٹ کی جانکاری حزب اللہ کی طرف سے لیبنیز اخبار المایدین کو مہیا کروائی گئی ہے۔ اسرائیل کے پاس بھاری بھرکم اسلحہ، گولہ بارود ہے، ایڈوانسڈ AI سسٹم تک ہے جس سے ہتھیار چل رہا ہے، لیکن گراؤنڈ آپریشن ایک ایسی چیز ہے جہاں آپ کی سمجھداری، آپ کا ایکسپیرینس، آپ کی چالاکی اور آپ کے ہتھیار
یہ سب کا کمبینیشن ہونا بہت ضروری ہے، تبھی ایک ایکوریسی ملتی ہے دشمن پر حاوی ہونے کی۔ آپ کی ایئر فورس مضبوط ہے، ٹھیک ہے، ایئر فورس کبھی جنگ نہیں جیتتی، جنگ ہمیشہ انفینٹری جیتتی ہے۔ اور زمین پر میں نے وہی کہا، 3-4 چیزوں کا اگر کمبینیشن بالکل پرفیکٹ مقدار میں نہیں ہے تو پھر آپ سمجھ لیجیے جنگ چلتی رہے گی یا آپ ہار جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ، امید کرتا ہوں چھوٹا سا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔